Whenever आप लोग ready हैं तो please बताइएगा। Ready है जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज इस्लामाबाद में बलूचिस्तान अवामी पार्टी, बीएनपी अवामी, अजारा डेमोक्रेट, पाकिस्तान तेरी इंसाफ और हमारे वफाक में सेनेटर्स, एमएनएस, बीएनपी अवामी, हम सब यहाँ मौजूद इस्लामाबाद में हैं। और पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा एक सिलसिला बलूचिस्तान के हवाले से, बहुत सियासी हवाले से उस पर बात की जा रही है, उस पर बड़ा तज्जिया भी किया जा रहा है और कुछ अफवाहें हैं जिनको जन्म देने की कोशिश की जा रही है। बलूचिस्तान किसी न किसी हवाले से हमेशा बदकिस्मती ये रही है कि हम जब भी न्यूज़ का एक हिस्सा बने हैं तो किसी न किसी कंट्रोवर्सी में बलूचिस्तान को डाला जाता है। और यही बदकिस्मती का रोना हम माजी के सियासी माहौल से हमेशा लेते आ रहे हैं। आपने देखा होगा कि चंद तकरीबन एक साल पहले एक सिलसिला शुरू हुआ जिसमें पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पार्लिमानी सिटिंग है उसके हवाले से सेनेट का मामला आया, तो सब लोगों ने इत्तेफाक राय से ये महसूस किया कि ये वो एक मनसब है जिस पे अगर बलूचिस्तान की नुमाइंदगी हो तो उसको एक बहुत बड़ी वेटेज मिलेगी। और अमूमन ये भी देखा गया कि बलूचिस्तान कभी इतने बड़े जिम्मेदारी का हिस्सा भी नहीं बना। यह हमारी ख्वाहिश भी नहीं थी और न ही हमारी उस ज़माने में कोई ख़ास कोशिश थी, लेकिन जब एक राय बनी, उस राय पे एक इत्तेफाक कायम हुआ और उस इत्तेफाक में अमूमन पाकिस्तान के अमूमी बड़े बड़ी पार्टियों ने अपना एक ख्याल बड़े अच्छे पॉजिटिव अंदाज में ज़ाहिर किया, तो बलूचिस्तान के लोगों में भी एक तजस्सुस पैदा हुई कि इस चीज़ में अगर सबकी एक इत्तेफाक राय कायम होती है तो क्यों ना फिर बलूचिस्तान इस रिस्पेक्टफुल अहदे के लिए आगे भी ना आए। फिर उस पर आपने देखा होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े मशहूर रहे उस ज़माने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और ख़ासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी, कि जिन्होंने इस बात पे इत्तेफाक राय कायम किया और अल्हम्दुलिल्लाह फिर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के हमारे कैंडिडेट जनाब सादिक संजरानी साहब पे एक इत्तेफाक राय कायम हुआ और वो पाकिस्तान सेनेट के चेयरमैन मुंतखब हुए। और इसी तरह पीपल्स पार्टी के सलीम मानवी वाला साहब डिप्टी स्पीकर मुंतखब हुए। इन कुछ महीनों में अल्हम्दुलिल्लाह हमूमन ये भी एक बहुत बड़ा एक क्वेश्चन हमेशा बलूचिस्तान पे रेज होता है, जहाँ गवर्नेंस की बात आती है, जहाँ पे बलूचिस्तान में अकाउंटेबिलिटी की बात आती है या किसी भी हवाले से एक पोलिटिकल मूव की बात आती है तो हम पे कैपेसिटीज़ के बड़े इशूज़ रेस किए जाते हैं अननेसेसरी। हालांकि ये मामला शायद पाकिस्तान में हर सूबे में हो रहे होंगे, चाहे वो करप्शन की सूरत में हो, चाहे वो कैपेसिटी के इशू में हो, चाहे पॉलिटिकल एक रिस्ट्रक्चरिंग की डेप्थ के हवाले से हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले इन एक सालों में बलूचिस्तान ने हमारे पॉलिटिकल स्टैंडिंग में या ओवरऑल परफॉर्मेंस में बहुत सारी चीज़ों को एक नया रुख भी दिया है। और ख़ासकर अगर हम सेनेट को भी देखें तो सेनेट में हम कभी किसी एक बात पे ये बात नहीं कह सकते कि सेनेट का माहौल, सेनेट की कारकर्दगी, सेनेट का इंटरेक्शन, चाहे वो लोकल हो, मेंबर्स के साथ हो, यहाँ तक कि इंटरनेशनल भी हो, या कोहेरेंस का भी क्यों ना हो, बलूचिस्तान ने एक बड़े अच्छे अंदाज में, चूँकि सादिक संजरानी साहब का ताल्लुक बलूचिस्तान से है तो बलूचिस्तान के हवाले से उन्होंने बड़ी अच्छी कारकर्दगी करके चीज़ों को आगे ले गए और एक हम आएंगी ऐसी कायम की जो मैं समझता हूँ कि बहुत कम सेनेट के ऐसे चेयरमैन रहे जिन्होंने एक ऐसा माहौल क्रिएट किया हो जहाँ पे लोगों का एक एक्सेस
और एक फ्रीनेस और एक अच्छे अंदाज में इस हाउस में मौजूद रहने का एक तरीके कार बनता हूँ। लेकिन पिछले चंद दिनों से कुछ सियासी वजूहात की वजह से, या आप समझें कि कुछ ऐसी वजूहात जो शायद जिसका ताल्लुक सेनेट से ना हो, जिसका ताल्लुक सेनेट की कारकर्दगी से ना हो, जिसका ताल्लुक किसी और बिना पे ना हो, उसको बलूचिस्तान के हवाले से और बलूचिस्तान का नाम दे के सामने लाया जा रहा है कि सेनेट में शायद तब्दीलियों का जिक्र आ रहा है और इस तरह चीज़ों का। हम बलूचिस्तान से सब ताल्लुक़ रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा पाकिस्तान का है कि जिसकी अपनी डायनेमिक्स बहुत डिफरेंट है और जिनकी प्रॉब्लम्स भी बड़ी अपने लिहाज से डिफरेंट है, और उन प्रॉब्लम्स को, उन डायनेमिक्स को, उन चैलेंजेस को समझना बहुत मुश्किल है इस हवाले से कि यहाँ बैठ के हम फैसला करें। तो हमने माजी में भी बहुत सारी पार्टियों के हवाले से फैसले इसलिए किए गए कि बलूचिस्तान की सियासत, बलूचिस्तान की सोच और बलूचिस्तान की जो इश्यूज़ हैं उनकी कॉम्प्लेक्सिटीज़ को हम शायद यहाँ बैठ के समझ नहीं पाते, और शायद आम अंदाज में कुछ बातें और ऐसे फैसले कर जाते हैं और ये महसूस करते हैं कि इन फैसलों को बिल्कुल आमो आम लोग आसानी से लेते हैं। एक एहसास महरूमी रही है बलूचिस्तान में, और वो एहसास महरूमी सिर्फ इस बात की नहीं कि वहाँ आप रोड नहीं बना सके, वहाँ डैम नहीं बना सके या चंद नौकरियाँ नहीं मिली, वो एहसास महरूमी बहुत वसी है, जिसके अंदर एक बहुत बड़ा फैक्टर ट्रस्ट का भी था, और वो ट्रस्ट था फेडरेशन के साथ रीयूनिफिकेशन एक मुख्तलिफ अंदाज में, और अल्हम्दुलिल्लाह उस यूनिफिकेशन को हमने सेनेट के अंदर एक नए अंदाज में देखा और उसी पे बड़ा काम हुआ, और उसी पे मजीद भी काम इंशाल्लाह और होता जा रहा है। लेकिन चंद अनासिर शायद या चंद लोग इस बात को नहीं समझते कि शायद उनका एक बयानिया होगा, लेकिन वो बयानिया बलूचिस्तान के लिए क्या मैसेज ले जाता है। शायद मेरे और आपके लिए किसी एक इदारे में किसी की तब्दीली बहुत आसान हो, लेकिन बलूचिस्तान के हवाले से जब भी उस न्यूज़ को सुना जाता है तो हम उसकी डेप्थ को वहाँ के लोग ये नहीं महसूस करते कि इसकी कॉन्सिक्वेंसेस हैं या इसकी क्रेडिबिलिटी है या इसकी स्टैंडिंग क्या है, बल्कि बलूचिस्तान लोग ये महसूस करते हैं कि शायद ये बलूचिस्तान से ताल्लुक़ है तो इसीलिए ये स्टैंड लिया जा रहा है, शायद ये बलूचिस्तान की नुमाइंदगी है, शायद हमें कमज़ोर महसूस लिया जा रहा है, और इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। तो आज हम इन सारी चीज़ों का जब एक गहराई में तज़िया लेते हैं तो हम इन बातों पे कभी कभी मजबूर हो जाते हैं यहाँ आके लोगों के तहफ़ुज़ात को एक और नज़रिया दें। बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जो अपने प्रॉब्लम्स में भी बड़ा जकड़ा हुआ है, यहाँ इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स का तरीक़ेकार भी नज़र आया है, यहाँ पर सेक्टेरियनिज़म का भी नज़र आया है, यहाँ पे एक कबायली निज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए अफगानिस्तान और ईरान हमारे साथ बॉर्डर में है, यहाँ के इश्यूज़ वो हैं जिनको इंटरनेशनली उछाला भी जाता है और उसको पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा मैटर भी बनाया जाता है। तो लिहाजा हम महसूस करते हैं कि जब भी कोई भी फैसला हो, और ख़ासकर जिसमें जब बलूचिस्तान का नाम आए और जिसमें ख़ासकर बलूचिस्तान की नुमाइंदगी का नाम आए, बलूचिस्तान की सियासत का नाम आए, तो हमें चाहे वो हम हुकूमती मामलात में हो या हम हुकूमत से हटकर सियासी प्लेटफॉर्म पे हो, चाहे कोई भी पार्टी हो, तो हमें इन सब चीज़ों को अपने जहन में रखना चाहिए कि हम कहीं ऐसा फैसला या कहीं ऐसी बात कहने तो नहीं जा रहे जिसका एक बहुत बड़ा असर न सिर्फ बलूचिस्तान के अंदर, उसके लोगों के अंदर, या बल्कि शायद उसको बहुत सारे लोग कैशन भी करना चाहें। तो दोस्तों ने, हम सब ने महसूस किया और ये एक तासुर हम इसको ख़त्म करना इस हवाले से चाहते हैं कि इन चीज़ों पे बड़ा संजीदा होना चाहिए। यस, बलूचिस्तान की नुमाइंदगी है, उसमें बहुत सारी पार्टीज़ हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ पार्टियों ने अपने इश्यूज़ को सामने रखते हुए उसको भी उजागर किया है, और हम समझते हैं कि एज अ होल हम इन चीज़ों को हमें देखना चाहिए, और फिर हम एक्सपेक्ट भी करते हैं अपने सियासी दूसरे ग्रुप से कि कम अज़ कम वो सियासी पार्टीज़ जो इस पूरे मामले का हिस्सा रही हैं वो इस पे कम से कम इस तरह का इनिशिएटिव ना लें जो उनके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया बने। यस, कोई ऐसी पार्टी जो शायद उस पूरे अमल में हमारे साथ नहीं थे या इस पूरे कैंपेन में चेयरमैनशिप में साथ नहीं थे, हम उन पे कुछ सवाल उठा सकते हैं, लेकिन कम से कम जो हमारा एक हिस्सा इस हवाले से बने, जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी,
پی ٹی آئی تھی، مشترکہ طور پر یہ سارا سلسلہ آگے کی طرف چلا۔ تو امید تو ہمیں انشاءاللہ ہے اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ چیز قائم رہے گی اور پاکستان مزید اور خاص کر بلوچستان ان چیزوں کے لیے، اب یہ نہیں ہے کہ بلوچستان کے ہی ہر کسی نہ کسی میٹر کو ہم سیاسی حوالے سے اجاگر کریں، اس پہ تھوڑی بہت سیاست ہو، یہ ہائی ٹائم ہے کہ ہم چیزوں کو آگے کی طرف لے جائیں۔ ایک بڑے اچھا سلسلہ چل رہا ہے اور اس سلسلے میں مزید پیچیدگیاں پیدا کرنے سے چیزیں کوئی اچھائی کی طرف نہیں جاتیں، بلکہ ان میں لوگوں کے اندر، سیاسی طبقوں کے اندر، صوبوں کے اندر ایک عجیب فضا کریٹ ہوتی ہے جس کا اثر بھی اچھا نہیں ہوتا۔ تو آج الحمدللہ بلوچستان عوامی پارٹی، جس طرح میں نے آپ کو کہا، بی این پی عوامی، ہزارہ ڈیموکریٹ، پاکستان تحریک انصاف اور ہم، ہمارے سینیٹرز، ہم سب یہاں اسلام آباد میں موجود ہیں اس فیکٹر کے لیے کہ ہم اس چیز کو بار بار باور کرانا چاہتے ہیں ان سیاسی پلیٹ فارم کے ذمہ داروں کو کہ بلوچستان آگے آنے وقت میں پاکستان کا سرمایہ ہے اور بلوچستان سے وابستگی ترقی کے حوالے سے منسلک ہے اور دنیا کی نظریں بلوچستان پہ ہر لحاظ سے، چاہے وہ بلوچستان کے وسائل ہوں، بلوچستان کی پوٹینشیل ہو، بلوچستان کی ایکسیسیبلٹی ہو ٹورڈز دا انٹرنیشنل ایریاز اینڈ ادر تھنگس، یا اسی حوالے سے ایک امید ہو جس پہ ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں چیزوں کو، بلوچستان اپنی ذمہ داریوں کو بھی بہت سمجھتا ہے۔ یس ہمیں وقت لگا، لیکن اس وقت کو گزار کے ہم آگے آئے ہیں۔ الحمدللہ آج وہاں ایک حکومت قائم ہے جو اپنی کارکردگی ہر لحاظ سے پوری کر رہی ہے اپنے کولیشن پارٹنرز کے ساتھ۔ الحمدللہ اس ذمہ داری کو ہمارے سینیٹرز اور ہمارے ایم این ایز، شاید ماضی میں آپ کو اس کی مثال اس لحاظ سے نہیں ملی ہوگی، لیکن آج ان دونوں ہاؤسز میں وہ اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں۔ اور اسی لحاظ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے چیئرمین صاحب نے بھی، صادق سنجرانی صاحب نے، ایک بڑے انوکھے انداز میں اس منصب کو آگے لے گئے، جہاں یہ جو ہارمنی ہے ہر صوبوں کے اندر، اس کی مثال بڑی اچھی قائم کی۔ جہاں گوادر میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک بہت بڑا پارلیمانی انٹرنیشنل کانفرنس ٹائپ کا ہوا، اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا یہاں اسلام آباد میں بہت سارے پروگرام ہوئے ہیں، اور اسی طرح جب بھی بیرون ملک ایک ڈیلیگیشن کی صورت میں ایک ڈیلیگیشن گیا ہے یا ان کا کنڈکٹ ہوا ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری اس اوور آل ایفرٹ کو، بلوچستان کی ایفرٹ دیکھا جائے اور اس ایفرٹ کے حوالے سے جو بھی ایک اسٹرینتھننگ ہے، اس کو ہم اسٹرینتھن کریں۔ آج سینٹ کو اسٹرینتھن ہونا چاہیے، نیشنل اسمبلی کو اسٹرینتھن ہونا چاہیے، حکومتوں کو اپنے فیوچر چیلنجز کا سامنا کرنا چاہیے۔ اگر ہم ان چیلنجز کا سامنا کرنے کے بجائے ان چیزوں کے اندر گہرائی میں چلے جائیں، جس سے تو نہ کوئی پولیٹیکل گین ہوگی بلکہ نقصانات ہی ہوں گے۔ تو یہ ان نیسیسری ٹرموائل کریٹ کرنے کے حوالے سے سب پارٹیوں کے ساتھ انشاءاللہ ہماری مشاورت بھی چل رہی ہے، اور ہم اس چیز کو باور کرانے کے اس حوالے سے نہیں ہے کہ ہم ان کو یہ بتائیں کہ جی مہربانی کر کے اس منصب کے حوالے سے آپ ہم پہ بڑا رحم کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم لوگوں کو صرف یہ احساس دلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بلوچستان ایک بہت اہم اور جز فیکٹر اس پورے فیڈریٹنگ یونٹ میں رکھتا ہے، اور جب بھی بلوچستان کے حوالے سے، کسی بھی حوالے سے، بلوچستان کے فیصلے ہوں یا بلوچستان کے حوالے سے کوئی بھی فیصلے ہوں، ہم ان کو لائٹلی نہ لیں اور ہم اس پہ سیریسنس ہمیشہ شو کریں، تاکہ بلوچستان کی جو فضا ہے، ترقی کی فضا ہے، جس نے لوگوں کے دل میں ایک امید پیدا کی ہے کہ انشاءاللہ ابھی ان سالوں میں بلوچستان ایک نئی سمت آگے بڑھے گا، اس میں خلل نہ پڑ سکے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ جی سب سے پہلی بات تو یہ کہ حاصل بزنجو صاحب کا تعلق بلوچستان سے ہے، اور آپ نے حالیہ میں دیکھا ہوگا کہ ان کی فیملی میں ایک ڈیتھ ہوئی تھی، جس کے حوالے سے بہت سارے ہم
ممبرز یہاں آئے ہوئے تھے جنہوں نے ان کو تعزیت ابھی نہیں دیا تھا تو ہم سب مشترکہ طور پہ ان کے بھی گئے وہاں ایک ماحول میں سیاسی حوالے سے یقینی طور پہ جہاں بھی ہم بیٹھے ہیں ایک بات بھی چلتی ہے اور اس حوالے سے ہم نے حاصل بزنجو صاحب تھے یا وہاں پہ ان کے امیر کبیر صاحب سینیٹر تھے اسی طرح اشوک صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے اس بات کا ذکر چلا اور اس حوالے سے نیشنل پارٹی کے حوالے سے ایک بات بڑی واضح آئی کہ انہوں نے کم از کم یہ ضرور ہمیں کہا کہ جی یہ جتنی بھی ایک پیش رفتی ہوئی ہے یہ ان کی طرف سے نہیں ہے اور یہ پیش رفتی یقیناً ان کا اشارہ اس طرف ہوگا کہ یہ دوسرے جانب سے ہے دوسری پارٹیوں کی جانب سے ہیں اور وہ اس کے انیشیٹر نہیں ہیں جہاں تک آپ نے کہا کہ یہ ایک سیاسی حق ہے بالکل حق ہے ہم اس پہ دو رائے نہیں ہیں سیاست میں ہر چیز کی رکھے لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اس کو ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو میں دیکھنا چاہیے اگر ہم بلوچستان کو سمجھتے ہیں تو شاید ہم اس بات کو بھی سمجھ جائیں گے اور اگر ہمیں بلوچستان کی سمجھ نہیں ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے حوالے سے بھی کوئی ڈیسیجن آئے گی اور ہم ڈیسیجن لے لیں تو اس کے ریپرکشنز بڑے مختلف ہیں حالیہ میں میں آپ کو اس کی مثال دوں گا کہ اختر مینگل صاحب کے یہ چھ نکات اور اختر مینگل صاحب کی پارٹی کی جو ایک اسٹینڈنگ ہے اس کو آپ نے کسی پارٹی کی صورت میں نہیں لیا چونکہ وہ بلوچستان سے منسلک ہے تو اسی لیے آپ نے اس کو اہمیت دی تو اسی طرح ہر چیز جب بلوچستان سے منسلک ہوتی ہے تو ہمیں اس کی تبدیلیوں میں اس کے ریزلٹس میں اس کے جو بھی نتائج آتے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر کچھ ڈیسیجنز لینے چاہیے ورنہ تو یہ ایک حق ہے بالکل حق ہے ہم نے اس سے کبھی کسی کو منع نہیں کیا لیکن ہم اس کا اوور آل پہلو آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ ایک نمائندگی بلوچستان کی ہے اور بلوچستان کی نمائندگی سے اگر آپ کسی کو دستبردار کرتے ہیں تو یقینی طور پہ وہاں کے لوگوں میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے جناب صاحب یہ بتائیے گا کہ جب سنجرانی صاحب کو چیئرمین بنایا گیا اس وقت آپ کے جہاں بیٹھے بہت سارے لوگ لکیر کے دوسری طرف تھے اگر نہیں جی ہم نہیں تھے آپ مسلم لیگ نون میں تھے نہیں جی ہم اس وقت بہت عرصے سے ہم اپنے پارٹی کے لیکن یہ ہے کہ ایک جمہوری حکومت کو وہاں گرایا گیا تھا اور اس کے بعد کچھ لوگ آئے تھے اور پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہوا تھا مسلم لیگ نون کی وہاں وہ گورنمنٹ تھی اس کو جمہوری طریقے سے ہٹایا گیا تھا اگر وہ جمہوری طریقہ ٹھیک تھا تو اب یہ والا جو جمہوری طریقہ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے دوسرا کیا یہ جو آپ کی آج کی پریس کانفرنس ہے اور آپ جو باپ یہ پارٹی ہے ساری یہ متحرک ہو گئی ہے تو کیا اس کو سیاسی طور پہ آپ کی شکست پہلے ہی تسلیم کر لیا جائے دیکھیں سب سے پہلی ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بلوچستان کے اندر رہتے ہوئے جو بھی ایک سیاسی تبدیلی یا سیاسی کمپٹیشن یا سیاسی چیلنجز ہیں ان کا فیصلہ ہم وہاں جب بیٹھ کے کرتے ہیں بہت مختلف ہے یہاں ہم وفاق کی بات کر رہے ہیں یہاں آپ وفاق کے سب سے بڑے ادارے کے اندر ایک منصب کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں وہاں پہ بلوچستان کی اپنی ایک ڈائنامکس ہیں وہاں میں ہوں سردار صاحب بیٹھے ہیں ہم آپس میں بہت دفعہ لگڑتے ہیں جگڑتے ہیں سردار اختر مینگل صاحب ہوتے ہیں پی کے ایم ایف والے بھی ہیں جے یو آئی ایف والے بھی ہیں لیکن وہ جو چینج ہے اس چینج کو ہم پولیٹیکلی ہم اندر خود مینیج کر رہے ہیں یہ چینج ہم مینیج نہیں کر رہے یہ چینج اوور آل بلوچستان کے پرسپیکٹو ایک ملک میں ہو رہا ہے تو اس کی ڈائنامکس بڑے ڈفرینٹ ہے دوسری بات آپ کی یہ ہوئی کہ یس دیکھیں ہم ایز اے پارٹی یہاں موجود ہیں اپنے کولیشنز کے ساتھ یقینی طور پہ اگر صادق سنجرانی صاحب کے حوالے سے کوئی ایک کیمپین چلائی جاتی ہے تو صادق سنجرانی صاحب کا تعلق ایک پارٹی سے ہے اور ان کا تعلق ایک کولیشن کے سپورٹ کے ساتھ ہے تو ہم ایز اے سپورٹ ڈیفینیٹلی آخر دم تک ہمیشہ کھڑے رہے ہوں گے چاہے وہ کسی بھی صورت میں ہو یہ ان کی پارٹی کا حق بنتا ہے یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنے ان سٹینڈنگز پہ کس حوالے سے کھڑے رہیں گے ہم بلوچستان کے لیے کھڑے رہیں گے ہم بلوچستان کی نمائندگی کے لیے انشاءاللہ کھڑے رہیں گے اور ان سٹیپس کے لیے رہیں گے تو میرے خیال اور جہاں تک آپ نے اس لکیر کی بات کی وہ لکیر پہ بھی جب آپ جائیں گے ان لکیروں کی بنیادیں بھی انہی وجہوں سے نکلی تھیں کہ ہم اس وقت بھی لکیر کے بالکل اسی طرف تھے پچھلے تقریباً ایک ڈیڑھ سال سے یہ سلسلہ چلا تھا یہ آخری دو مہینے میں فیصلے نہیں ہوئے ہماری جو نظریات تھی وہ بڑی مختلف اسی حوالے سے تھی کہ آپ بلوچستان کے حوالے سے جب کوئی فیصلے کرتے ہیں تو آپ کو بلوچستان کے ڈائنامکس کا کچھ پتہ نہیں ہے آپ اپنے لحاظ سے فیصلے کرے جاتے ہیں چار کمیٹیاں بن جاتی ہیں آج بھی کمیٹی بنی افسوس تو اس بات کی ہے کہ بلوچستان کے معاملات کے حوالے سے جب بھی کوئی فیصلے آتے ہیں تو ایک کمیٹی بن جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی کمیٹیاں فیصلہ نہ کریں پا
پارٹیاں فیصلہ کریں اور مشترکہ انداز میں کریں. جمہوری عمل ہے یا جمہوری عمل ہے؟ جناب صاحب یہ بتائیں کہ آپ ابھی چیئرمین سینیٹ کو بچانے کے لیے نکلے ہیں یا آپ اپنے آپ کو بچانے کے لیے نکلے ہیں؟ اگر چیئرمین سینیٹ ہٹ جاتے ہیں تو کیا آپ کی جو پوزیشن ہے وہ برقرار رہے گی؟ اس کے ساتھ ایک اور سپلیمنٹری سر, آپ نون لیگ کے دور میں بھی آپ وفاقی وزیر رہے, سٹنگ سی ایم بلوچستان ہے, تو جو دیگر معاملات ہیں بلوچستان میں دہشت گردی ہے, لاپتہ افراد کا معاملہ ہے, وہ دیگر جو ہے سنگین مسائل ہیں, تو آپ نے ان پر نظر ثانی کرنے کے لیے کیا اقدامات لیے؟ کیا بلوچستان کی احساس محرومی صرف اور صرف عہدوں پر فائز ہے؟ دیکھیں پہلے تو ایک سوال نہیں ہوا تو 8-9 سوال آپ نے پوچھ لیے ہیں. دوسری بات میں آپ کو میں ذرا اس پہ تفصیلی بات کروں. سب سے پہلے تو آپ نے بات دیکھیں, عزت دینا ذلت دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میں رہوں نہ رہوں, صادق صاحب رہیں گے نہیں رہیں گے, آپ ہیں میں ہوں, جس کی بھی ہے, اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاتھ میں ہے. یہ میں اور آپ نہیں کہہ سکتے کون رہے گا کون نہیں رہے گا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ چیزیں قائم بھی ضرور رہیں گی. اور دوسری بات ہے کہ کمزوری کہیں محسوس نہیں ہو رہی, اور نہ ہی بلوچستان کے اندر ہی کمزوری محسوس ہو رہی ہے, اور یہاں نہ ہی ہمیں یہاں دیکھیں ہم تو کسی ویک وکٹ پہ ہیں ہی نہیں. بلوچستان کا وہی میں کہتا ہوں سٹانس جس دن لوگ سمجھ جائیں گے, بلوچستان ہمارے پاس نمبرز نہیں ہیں. ہمارے پاس نمبر گیم اگر آپ پروونشل سمجھ لیں وہ بھی نہیں ہے, نیشنل اسمبلی میں بھی نہیں ہے, ہمارے پاس سینٹ میں بھی ہے, اس بلوچستانی کی میں بات کر رہا ہوں. لیکن اگر آپ نے ہمیں نمبر گیم میں اگر بلوچستان کا وزن کرنا ہے پھر تو میرے خیال شاید اگلے 50 سال میں بھی بلوچستان کا کوئی حصہ نہیں بنے گا. تو لہٰذا آپ بلوچستان کو ایک بڑے پرسپیکٹو میں دیکھیں اور ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹیو میں دیکھیں. آج اگر اسٹریٹیجک لوکیشن کی بات ہوتی ہے, آج اگر سی پیک روٹ کی کامیابی کی بات ہوتی ہے, آج اگر آپ گلوبل فینومنل اکنامک ریکارڈنگ کی بات ہوتی ہے, اگر فیوچر آف پاکستان کی اکنامکس میں بلڈ اپ میں ہائیڈرو کاربنس کی بات ہوتی ہے, یہ تو سب بلوچستان کی طرف جاتے ہیں. تو کل کو اگر یہ سارے ذخیرے یہ سارے چیزیں اپنے پیک پہ پہنچ جائیں گے پھر تو یہاں لائن لگ جائے گی, پھر تو ہر آدمی بولے گا جی بلوچستان. تو ہم وہی بات کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ ایسے فیصلے کریں. یس یہ قانونی حق بھی ہے, یہ آپ کا جمہوری حق بھی ہے, لیکن جمہوری حق کا جو طریقہ کار بنایا گیا, بلوچستان کو یہ سیٹ اس لیے نہیں دی گئی کہ بلوچستان کے نمبر بڑے زیادہ تھے, ہمیں بلوچستان کے حوالے سے یہ سیٹ دی گئی, میں اس پہ لانا چاہ رہا ہوں. پھر تھرڈ بائے آپ نے جہاں تک پتہ نہیں اور سوالات میں سے کچھ ایک دو سوال آپ کے تھے, جی اچھا جی اب آپ یہ بات سمجھ لیں کہ عہدوں سے دیکھیں عہدوں کا ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے. آج آپ اگر کسی ایک بڑے منصب میں ہیں, یہ بدقسمتی ہے اس ملک میں کبھی کبھی کہ یہاں پہ عہدوں سے ہی لوگ سنتے ہیں, تو یہ ایک پلیٹ فارم ایسا ہے اس کے حوالے سے ایک کریڈیبلٹی اور ایک اسٹیچر ملتا ہے. اس ٹیچر پہ جب آپ بلوچستان کے حقوق اور حق اور معاملات اور تحفظات اور اس کی ضروریات کی بات کرتے ہیں تو لوگ آپ کو زیادہ سنیں گے, یہ کیمرہ زیادہ دکھائیں گے, تجزیہ نگار زیادہ لکھیں گے, رپورٹرز زیادہ اس پہ بحث کریں گے, ایمبیسیڈرز اس کو زیادہ سنیں گے, حکومتی عناصر اس کو ویٹیج زیادہ دیں گے. تو یہ ایک بڑا نارمل فینومنا ہے, اس سے کوئی اس کی بات نہیں ہے. تو بلوچستان کو اگر ایک منصب ملا ہوا ہے آپ وقت پورا کر لیں, مثال ہے, لیکن ہم بلوچستان کے پرسپیکٹو میں بات کر رہے ہیں, ہم یہاں سیاسی حوالے سے بات نہیں کر رہے, کیونکہ سیاسی حوالے سے تو میں نے آپ کو کہا کہ سیاسی حوالے سے تو ہم کسی ویٹیج میں آتے ہی نہیں ہیں. یس اوور آل جب بلوچستان کی بات آتی ہے تو اس پہ بلوچستان کی بڑی امپورٹنس ہے. جام صاحب سوال یہ ہے کہ شاید میں بھی آپ سے اتفاق کر لوں کہ بلوچستان بہت محروم رہا, تو ان کو یہ چیئرمین شپ کے حوالے سے نہیں چیئرنا چاہیے صادق سنجرانی صاحب کو, جو ہم سنتے آ رہے ہیں یہاں پر پاکستان کے دوسرے حصوں میں بیٹھ کر, بلوچستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ مسنگ پرسنز اور سیکیورٹی کا ایشو ہے, اس حوالے سے وہاں کی حکومت نے اب تک کیا کاروائی کی ہے اور اس حوالے سے کیا انہوں نے اب تک؟ دیکھیں بلوچستان کے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بلوچستان کی مظلومیت ہے. بلوچستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے بلوچستان کا انفراسٹرکچر نہ ہونے کی وجہ سے. بلوچستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہاں اسکول نہ ہونا, اسپتال نہ ہونا, روڈ نہ ہونا, الیکٹریسٹی نہ ہونا, لوگوں کے لیے روزگار نہ ہونا, یہ ہے بلوچستان کے مسائل. اس کے اندر سیاسی حوالے سے ایک جو ہماری پارٹی ہے اس کا ایک بہت بڑا جو الیکشن میں کیمپین آپ سمجھ لیں یا ایک تقریباً سلوگن سمجھ لیں مسنگ پرسن کا رہا ہے. بلوچستان کا سب سے بڑا مسئلہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مسنگ پرسن ہے, بلوچستان کے مسائل بہت زیادہ ہیں. میں آپ کو بڑی چھوٹی سی مثال دوں گا, کمپیریزن اگر ہم چیزیں کہ بلوچستان پچھلے 40 سال سے
ایک ایسے ماحول میں ہے جس کو نہ ہم نے کریٹ کیا ہے اور خود کریٹ ہو جاتا ہے. کبھی افغان وار کی صورت میں آ جاتا ہے, کبھی 9/11 کے بعد آ جاتا ہے, کبھی دہشت گردی کے حوالے سے آ جاتا ہے, کبھی ٹیررزم کے حوالے سے آ جاتا ہے. ہم 30-40 سال میں ان چیزوں کے اندر جکڑے ہوئے ہیں. ہمارے یہاں نہ انویسٹمنٹ ہوئی, ہمارے یہاں نہ کاروبار آ سکا, ہمارے یہاں پراپر ایڈمنسٹریشن فلرش نہیں کر سکی. جب ایک صوبے کے اندر 30-40 سال کے اندر ایسا ماحول ہو, پھر آپ اس کا کمپیریزن یہاں بیٹھ کے کر لیں کہ جی جمہوریت میں برابری ایک حصہ ہے, تو برابری آپ نہیں کر سکتے. جب اس طرح کی ویکنیسز ڈیولپ ہوتی ہیں, پھر آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان علاقوں کے احساس محرومیوں کو دور کریں. اور یہ وہ دوریاں ہیں جن کو کرنا لازم ایک سٹیٹ ایک ریاست کے اوپر آ جاتا ہے. تو لہٰذا ہمارا فوکس دیکھیں اس گورنمنٹ کا جو ابھی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے حالیہ میں ایک بجٹ بھی اپنا پیش کیا ہے, اور ہم بڑے مشکور ہیں اس دفعہ وفاقی حکومت کے بھی, خاص کر عمران خان صاحب کے, کہ انہوں نے جو بلوچستان کے حوالے سے پیکیج پی ایس ڈی پی میں ریفلیکٹ کیا ہے, یہ وہ عکاسی ہے جس کو ہم پچھلے 15-20 سالوں میں دیکھنا چاہ رہے تھے, ہمیں نہیں ملا. آج اگر بڑے بڑے پروجیکٹس جو انشاءاللہ اس پی ایس ڈی پی میں ریفلیکٹڈ ہیں, یہ بلوچستان کے اندر آ کے جب کام شروع کریں گے, یہ وہ تبدیلی ہے جس کو انشاءاللہ لوگ محسوس کریں گے. تو یس, مسائل ہیں بلوچستان کے, بہت گہرے مسائل ہیں. اور جس طرح آپ نے بھی اپنی بات سے شروعات کیا کہ بلوچستان کی محرومیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس چیز پہ بات کی جا سکتی ہے, ہم بھی اسی کی بات کر رہے ہیں. جناب صاحب, آپ نے کہا کہ بلوچستان کی محرومیوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں, نئے چیئرمین سینٹ اگر جو پارٹیاں لانا چاہ رہی ہیں وہ بلوچستان سے ہو تو آپ اس کو ویلکم کریں گے؟ دیکھیں, ایک چیز جب اپنے وجود میں قائم ہے, وہ تو بعد کی بات ہے نا کہ آپ بعد میں کریں گے نہیں کریں گے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. جو حسب ضرورت جو ایک میکینزم بنا ہوا ہے, اور اس میکینزم میں ایک بہت اچھے ترتیب میں چیزیں آگے جا رہی ہیں, اور شاید آپ اس کو کریں. مجھے تو یہ بھی کبھی کبھی یعنی کہ اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ ایک بات تو چھڑی ہے, کیونکہ اے پی سی کا مرکز یہ بات تو تھی نہیں. اے پی سی بلانے کا مقصد ہی کچھ اور تھا. اے پی سی بلانے کا مقصد تھا جو پولیٹیکل پارٹیز کا ایک اپنا سٹانس ہے اور طریقہ کار کیا بنانا ہے, وہ تو سارا لگتا ہے کہ اے پی سی بلوچستان کے سینٹ شپ کی طرح سینٹ پہ آگے کھڑا ہو گیا, جس پہ ہمیں سب سے بڑا اعتراض ہوا. اس میں یہ ہے کہ ہم ایک چیز کے لیے جب ہمارا ایک طریقہ کار اور ہمارا ذہن اور سب کا ایک بنا ہوا ہے, آپ اس کا ٹائم پیریڈ پورا کریں. لیٹس سے میرا خیال چند ایک سال دو سال جو بھی ایک طریقہ کار ہے وہ پورا ہو جائے, آپ اس کے بعد چانس جس کو بھی دے سکتے ہیں. لیکن جس پریکٹس سے جس پروسیس سے یہ ساری چیز ہوتے ہوئے یہاں آئی, کم از کم وہ لوگ تو اس کا حصہ نہ بنے جو اس کے انیشیٹر تھے, جو اس کے تجویز میں تھے, جو اس کے فلسفی کے پیچھے تھے, جو اس کے پالیسی کے پیچھے تھے. ہمیں تو امید ان لوگوں سے زیادہ ہے کہ جو اس کا انیشیٹر بھی ہو اور آج اس کے اوپر اس کے اعتراضات بھی آئیں, وہ غیر مناسب تھوڑا لگتا ہے. اور ہم سیاسی حوالے سے اس طرح کے 10 حوالہ تو آج ہم اپوزیشن سے بھی اٹھا سکتے ہیں, وہ بھی آپس میں بڑے اتفاق میں نہیں تھے اور آج تعلقات بہت اچھے ہیں. تو ہم ان چیزوں کو کہتے ہیں کہ جی ہم تو تعلقات نہیں چاہ رہے, لیکن جو فیصلے آپ نے ماضی میں ایک بڑے اچھے نیت سے کیے ہیں اور ایک بڑے اچھے ارادے سے بلوچستان کے لیے کیے تھے, اور آپ ہم بار بار 18ویں ترمیم اور حقوق آغاز حقوق بلوچستان کا جو ایک ٹچ دیتے ہیں, تو حقوق آغاز بلوچستان اسی میں میرا خیال سب سے اچھا ہے. اسی سینٹ سے انیشیٹ ہوا تھا, حاصل بسنجو صاحب اور ڈاکٹر مالک صاحب اس کے انیشیٹرز میں تھے جنہوں نے اس کا ڈرافٹنگ کی تھی. تو یہ بڑا عجیب لگے گا کہ جس ہاؤس نے شروع کیا تھا اس ہاؤس میں ہی اسی چیز کی چیزیں سامنے آئیں. جی, سینٹ چیئرمین سینٹ کی تبدیلی سے بلوچستان کا چیپٹر بند ہو جائے گا؟ بند نہیں, ایک بہت بڑا اثر آئے گا. دیکھیں, ایک بہت بڑا اثر آتا ہے. بلوچستان نے اس سینٹ کے چیئرمین شپ پہ کبھی نہیں آئی. ہم نے ماضی میں بھی بہت سارے چیئرمین دیکھے جہاں اختلاف رائے بہت زیادہ تھی. پچھلی گورنمنٹ میں اگر آپ دیکھیں, ربانی صاحب تھے, اس سے پہلے دوسرے بھی گزر چکے ہیں, لیکن فرق شاید وہی میں کہتا ہوں نا, شاید بہت سارے لوگوں کے لیے فرق نہیں آئے, لیکن بلوچستان کے لوگوں پہ اس کا ایک بہت بڑا فرق آئے گا اور ایک بہت بڑا اثر آئے گا. بہت شکریہ. جی جی, لاسٹ بتا دیں. دیکھیں, میں ضرور چاہوں گا کہ آپ کے میڈیا کے توسل سے, آپ نے دیکھا ہوگا حالیہ میں بلوچستان گورنمنٹ نے
اپنے کوالیشن پارٹنرز کے ساتھ مل کے ایک تاریخی بجٹ ہم نے بنایا ہے، اور اس میں چاہوں گا کہ آپ کا یہ چینل اور آپ کے سارے چینل انشاءاللہ، چونکہ ابھی کچھ دن پہلے ہمارا منظور ہوا ہے، آپ اس پہ سیشنز کریں، اس بجٹ کا تجزیہ لیں، اس بجٹ میں سوشو اکنامک انڈیکیٹرز کو دیکھیں، ریونیو اسپیکٹ کو دیکھیں، اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی، ریونیو جنریشن، ڈسٹریبیوشن آف فنڈز ان ٹرمز آف سیکٹورل ڈسٹریبیوشن ہو، چاہے وہ اوور آل سروسز کے حوالے سے ہو، فیوچرسٹک پوائنٹ آف ویو سے جو انڈاؤمنٹ فنڈس کا طریقہ کار ہے، پالیسی فسکل ایڈمنسٹریشن پالیسی ڈی سینٹرلائزیشن پہ ہو، اور اسی کے ساتھ ساتھ تعلیم، صحت، یوتھ، ویمن، اسپیشل پیپل، ٹورزم، انویسٹمنٹ، مائننگ، کوسٹل ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل ہو، یہ ساری فیکٹرز ہوں. انشاءاللہ ہمارے یہاں پہ ماشاء اللہ سینیٹر صاحبان ہیں، ایم این ایز یہاں ہیں، ہمارے دوسرے اسپوکس پرسن بھی ہیں، آپ لوگ سیشنز کریں، انشاءاللہ یہ آپ کو بتائیں گے کہ بلوچستان حکومت نے وہ کیا نیا بجٹ بنایا ہے جس کی واوا ہم نے دوسرے جگہوں سے تو لی ہے، شاید آپ سے بھی کچھ لے لیں. بڑی نواز، تھینک یو جی، تھینک یو. تھوڑا کیجول گفتگو یہاں بھی ہو سکتی ہے آف دا ریکارڈ.